ملک بلال احمد سمیجا کی رپورٹ کے مطابق بستی بلووالی محمد ارشد کے بیٹے محمد خزیمہ کے ساتھ جنسی زیادتی پولیس کا مدعی کو صلح کرنے کے لیے مشورہ، پولیس نے ملزم ظفر کو گرفتار کر لیا۔ ظفر سیال زیادتی کے شکار بچے کو قریبی گنے کے کھیت میں گنے توڑنے کے بہانے لے گیا اور زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ زیادتی کے شکار 12 سالہ خزیمہ نے خوف کی وجہ سے گھر نہ بتایا، جبکہ والد نے اس کے کپڑے دیکھے تو ان پہ خون کے نشان تھے۔ والد کی اصرار پر بچے نے اپنے ساتھ ہونے والے جرم کی ساری داستان سنائی تو والد حافظ محمد ارشد نے 15 پہ اطلاع دی، جس پر ہمیشہ کی طرح پولیس نے مدعی کو پریشان کیا اور صلح کا مشورہ دیا۔ صحافی برادری کے پریشر پر پولیس نے کارروائی شروع کر دی اور ظفر سیال کو گرفتار کر لیا۔ والد محمد ارشد کا اعلیٰ حکام سے کارروائی کا مطالبہ۔ زیادتی کی خبر سنتے ہی پوری بستی کے لوگ پریشان اور خوف زدہ، اور ملزم ظفر کو اعلیٰ حکام سے سخت سزا کی اپیل۔ نہ کیا پوترے ہو صادق؟